अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है इस वक्त मैं गांव में मौजूद हूँ। मेरी आवाज़ के साथ आपको नेचुरल बहुत सी आवाज़ें और भी सुनने को मिलेंगी। सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, और उसके बाद आज की वीडियो में हम क्या सीखने जा रहे हैं, क्या समझने जा रहे हैं, क्या पढ़ने जा रहे हैं, वो थंबनेल से आपने देख लिया होगा। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम 15 ऐसी वेबसाइट्स का तारुफ देखने जा रहे हैं कि जिनकी मदद से आप कोई भी किताब जो है PDF में डाउनलोड कर सकते हैं, उसे पढ़ सकते हैं ऑनलाइन, जिसमें चंद एक शायद पेड हों लेकिन काफ़ी सारी वेबसाइट उसमें फ्री हैं। आप फ्री उससे वो तमाम चीज़ें जो हैं अपनी मर्ज़ी की ले सकते हैं। ठीक है, इसमें इस्लामिक वेबसाइट्स भी हैं, इसमें यानी इस्लामिक बुक्स डाउनलोड करने के लिए, और दीगर भी आपको बहुत सारी बुक्स जो ज़रूरत पड़ती हैं वो भी आप इनसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिला ताख़ीर चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और देखते हैं इन तमाम वेबसाइट्स को। जी, तो इस वक्त मैं मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अगर आप देखें तो आपको यहाँ स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, मेरे मोबाइल में इस वक्त गूगल ओपन है, लेकिन मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी साइट्स ओपन की हुई हैं, जिनमें सबसे पहली साइट जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो सबसे बेहतरीन साइट है, वो है archive.org। ये बहुत ही कमाल की वेबसाइट है और इसमें बेशुमार कुतुब्स हैं, बुक्स हैं। मैं यहाँ आपको इसकी तादाद शायद बताऊँ तो गलत होगा, बेशुमार हैं। बहरहाल इसमें आपको कोई भी बुक आप ज़रूरत पड़े तो आप इसमें जो है सर्च कर सकते हैं। इसमें सर्च करने के लिए थोड़ी सी आदमी को गलतफहमी हो जाती है कि इसमें दो किस्म के सर्च बार यहाँ पे मौजूद हैं। एक ऊपर है इंटर URL, ठीक है, और एक अगर नीचे आप थोड़ा सा आएँ तो एक और सर्च बार है। तो जब भी आपने कोई किताब जो है ढूंढनी है, उसको सर्च करना है, तो आपने इस निचले सर्च बार में सर्च करना है। इंशाल्लाह जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके नाम से मुतालिक बहुत सारी किताबें आपको सर्च में मिल जाएगी। एक चीज़ याद रखें कि बहुत सारे अक्सर व बेशतर जब हम कोई किताब सर्च करते हैं तो हम उसे उर्दू में सर्च कर लेते हैं और वो किताब हमें नहीं मिलती, या हम उसे इंग्लिश में सर्च कर लेते हैं, नहीं मिलती। इंग्लिश में तो बहुत कम होता है कि अगर वो बुक्स पढ़ी है और हमें मिल नहीं रही, मिल जाती है। तो उर्दू में सर्च करते वक्त हमें इन चीज़ों का मसला बन जाता है कि हम बुक्स का सर्च करते हैं, मिलती नहीं है। तो आपने उर्दू में अगर नहीं मिल रही तो उसी किताब का नाम आप इंग्लिश में सर्च करें तो आपको वो मिल जाएगी। अक्सर वो कीवर्ड्स के हिसाब से इंग्लिश में पढ़ी हुई होती है, हम उर्दू में उसे ढूंढ रहे होते हैं। ठीक है, ये पहली वेबसाइट है। बहुत सारी जो है आपको इसमें किताबें मिल जाएंगी आपकी मर्ज़ी की। दूसरी वेबसाइट जो हमारी है वो है ये panjnad.com। ठीक है, कमाल की वेबसाइट है। इसके सर्च बार में भी आपको इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, पंजाबी, ठीक है, काफ़ी सारे ऊपर लैंग्वेजेस आ रहे हैं। तो उम्मीद है इसमें इन तमाम लैंग्वेज की बुक्स मौजूद होंगी, किताबें मौजूद होंगी। तो इससे भी आप बहुत सारा डेटा बुक्स के हवाले से डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी मर्ज़ी की किताबें यहाँ से ढूंढ कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गई दो साइट्स। जाते हैं तीसरी वेबसाइट की तरफ। हमारी तीसरी जो वेबसाइट है वो यहाँ आपके पास आ रही है स्क्रीन पे, आप देख रहे हैं, हर वेबसाइट आपके सामने आ रही है, scribe.com। ठीक है, ये वेबसाइट कमाल की वेबसाइट है, बेशुमार इसमें किताबें मौजूद हैं। रीड फ्री फॉर 13 डेज़। ठीक है, 30 दिन के लिए ये वेबसाइट तो आप फ्री यूज़ कर सकते हैं, इसमें किताबें फ्री पढ़ सकते हैं। इसकी जो नीचे आप काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बुक्स, ऑडियो बुक्स, मैगज़ीन्स, ठीक है, इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं, आप ये फ्री देख सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर है उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने कहा कि हम फ्री नहीं देते अपने सर्विसेज, आपको पे करने होंगे। तो इसके बाद अगर आप 1 मंथ के बाद आप दोबारा इस साइट्स की से खदमात लेना चाहेंगे तो जितनी इनकी सब्सक्रिप्शन होगी आप लेंगे, उसके बाद देख सकेंगे। ठीक है, एक वेबसाइट आपके पास, अभी एक वेबसाइट ही पेड वाली आई है। ठीक है, उम्मीद है बाकी नहीं होंगी। अगली वेबसाइट जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसका नाम है मार्फत। ठीक है, ये मार्फत.com वेबसाइट है। इसमें आपको इस्लामिक बुक का खुसूसन काफ़ी सारा डेटा, काफ़ी सारी बुक्स मिल जाएंगी। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आपको आल बुक्स 13,680 किताबें इसमें मौजूद हैं। कुरान, हदीस, सीरा, फ़िक़्ह, बायोग्राफ़ी, अक़ीदा, क्या क्या बेशुमार किताबें हैं। बहरहाल मैं आपको वेबसाइट्स फ़िलहाल बता रहा हूँ जो मैंने आपके लिए ढूंढी हैं। इन वेबसाइट्स को आपने तफसील से अब देखना है कि कौन कौन सी वेबसाइट ज़्यादा मुफीद हैं, आपको कौन कौन सी अच्छी लगी हैं, वो आपने फिर बतानी है। ठीक है, ये हो गई हमारी अगली वेबसाइट। जाते हैं इससे अगली वेबसाइट की तरफ। तो हमारी अगली वेबसाइट है रेख्ता.com, रेख्ता.org, .com नहीं, .org।
یہ بہت کمال کی ویب سائٹ ہے، مجھے خود بھی یہ بہت پسند ہے۔ جس میں دیکھیں 80,000 کے قریب بکس اس وقت موجود ہیں جو آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ بکس کے علاوہ شاعری اور ان چیزوں کا بھی شوق رکھتے ہیں، نظم نثر، تو اس ویب سائٹ میں اس حوالے سے بے تحاشا ڈیٹا آپ کو مل سکتا ہے۔ ریختہ.com کمال کی ویب سائٹ ہے، اس کو وزٹ کیجئے گا، آپ کو موقع مال کے مطابق شعر و شاعری اس ویب سائٹ سے مل سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ جاتے ہیں اگلی ویب سائٹ پہ۔ ہماری اگلی جو ویب سائٹ ہے اس کا نام ہے مکتبہ.org۔ مکتبہ.org، اس میں بھی آپ کو 1200 کے قریب کتابیں اس میں پڑھی ہوئی ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ اس میں سرچ کریں گے آپ کو بے شمار ڈیٹا مل جائے گا آپ کے کام کا، تو اس کتاب سے بھی آپ اپنا ڈیٹا نکال سکتے ہیں۔ دیکھیے میں مختلف مکتبے اس لیے بتا رہا ہوں کہ بسا اوقات ایک جگہ سے آپ کی چیز نہیں مل رہی ہوگی، آپ دوسری جگہ سے اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ایک اور ویب سائٹ موجود ہے، اقبال سائبر لائبریری، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی آپ کے پاس آپ دیکھ رہے ہیں کہ بے شمار کتابیں آپ کے پاس موجود ہیں، تو آپ اس جو ہے ویب سائٹ کی خدمات بھی لے سکتے ہیں، یہاں سے بھی آپ کتابیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگلی جو ویب سائٹ ہمارے پاس ہے یہ بھی میرے پسندیدہ ویب سائٹس میں سے ہے، چونکہ اکثر جب میں کوئی ڈیٹا سرچ کرتا ہوں، کوئی چیز نکالتا ہوں، تو اس ویب سائٹ سے مجھے کافی مدد ملتی ہے۔ کتابوسنت.com، ٹھیک ہے، کمال کی ویب سائٹ ہے، بہت کچھ ہے اس میں۔ آپ اگر اس میں یہاں پہ کلک کریں تو آپ کو ان کی ایپ بھی موجود ہے، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال اگر میں آپ کو مزید اس کی تفصیل بتاؤں تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی، آپ اس ویب سائٹ کو مزید تفصیل سے دیکھ لیجئے گا۔ جاتے ہیں اگلی ویب سائٹ کی طرف۔ ہماری اگلی ویب سائٹ ہے طوبہ ریسرچ لائبریری۔ یہ بھی اچھی ویب سائٹ ہے، آپ اس کو دیکھ لیجئے گا، یہاں سے بھی آپ کو کافی سارا ڈیٹا مل سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے یہ منہاج.com، ٹھیک ہے، یہ بھی اس میں بھی کافی سارا ڈیٹا پڑا ہوا ہے، لیکن اس میں جتنی بھی بکس ہیں وہ طاہر القادری صاحب کی ہیں، تو ان کی کوئی بھی کتاب آپ کو ضرورت پڑے تو آپ یہاں سے ان کی کتاب ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ان کی یہ ویب سائٹ انہی کی ہے، منہاج بکس، ٹھیک ہے۔ تو بسا اوقات آپ کو کوئی کتاب کی کوئی چیز ایسی ضرورت پڑ جاتی ہے جو آپ کو کہیں سے نہیں مل رہی ہوتی، تو ممکن ہے کہ یہاں سے آپ کو کچھ نہ کچھ ڈیٹا مل جائے، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، ہمارے پاس اگلی جو ویب سائٹ ہے وہ ہے علمدین.com، ٹھیک ہے۔ یہ بھی بہت ہی بہترین قسم کی ویب سائٹ ہے۔ علمدین.com سے آپ کافی سارا ڈیٹا تلاش کر سکتے ہیں۔ کیا کچھ ہے یار اس میں، اگر میں آپ کو یہ لسٹ دکھاؤں، قرآن، حدیث، فتاوی، فقہ، اصول، درس نظامی، سیرت، لغت، جغرافیہ، ممالک، اصلاحی کتب، یار کیا کچھ ہے، بے شمار اسلامک ڈیٹا آپ کے پاس اس لائبریری میں موجود ہے۔ تو اس لائبریری سے آپ اس طرح کی بے شمار چیزیں دیکھ سکتے ہیں آن لائن۔ تو ہم دیکھیں گھروں میں بہت ساری لائبریریاں بنائی ہوئی ہوتی ہیں، اس کا بھی اپنا فائدہ ہے، لیکن ایمرجنسی میں آپ کو بسا اوقات چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی ہے، تو ایسی ویب سائٹس کی خدمات آپ لے سکتے ہیں۔ اگلی ہمارے پاس ویب سائٹ ہے pdfbooksfree.com، ٹھیک ہے۔ اس ویب سائٹ میں بھی کافی سارا ڈیٹا پڑا ہوا ہے، تو اگر آپ اسے دیکھیں گے تو آپ کو کافی ساری چیزیں یہاں سے مل سکتی ہیں۔ اگلی ویب سائٹ ہمارے پاس ہے جامعہ بنوریہ کی، ٹھیک ہے۔ جامعہ بنوریہ کراچی کا مشہور ادارہ ہے، اس کی جو ہے سائٹ پہ بھی آپ کے پاس کافی سارا ڈیٹا موجود ہے، کافی ساری بکس موجود ہیں، تو یہاں سے بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ کا وزٹ کریں گے تو کافی ساری چیزیں یہاں سے بھی آپ کو مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگلی ویب سائٹ ہمارے پاس ہے librarypk.com۔ اس میں بھی آپ کو یہ ناولز وغیرہ ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو شوق ہو تو پڑھ سکتا ہے یہاں سے، اور بھی کافی ساری ڈیٹا آپ کے پاس اس ویب سائٹ پہ موجود ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں جلدی اس لیے جا رہا ہوں کہ ویب سائٹ کا تعارف ہو جائے گا، باقی سرچ کرنا اس میں آپ شیئر ہیں، آپ کو مجھے پتہ ہے ساری چیزیں پتہ ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ وہ خود سرچ کر لیں گے۔ اگلی ویب سائٹ ہمارے پاس ہے یہ، اس میں بھی ناولز وغیرہ اس طرح کی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، readingpk.com، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ سرچ کر لیجئے گا، آپ کو مل جائے گا، یہ ویب سائٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آخری جو ویب سائٹ، بلکہ آخری نہیں، یہی آخری تھی، 15 ویب سائٹس کا میں نے کہا تھا، تو وہ آپ کو یہاں پہ میں نے بتا دی ہیں چھوٹی سی ویڈیو میں، تو ان تمام ویب سائٹس کی آپ خدمات لے سکتے ہیں، لیکن ان میں سب سے کمال کی، جس میں ہر قسم کا تقریباً ڈیٹا مل جاتا ہے، وہ یہ archive.org ہے۔ اس سے آپ جو ہے کافی سارا ڈیٹا نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو یہ ویب سائٹ میں نے بتا دی ہیں آپ کو. اس میں اسلامک ڈیٹا بھی کافی سارا موجود ہے. اس میں جو ہے آپ کو دیگر بکس بھی کافی ساری مل جاتی ہیں. تو آپ نے ان ویب سائٹس کو وزٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. میں نے ان کو تفصیل سے تو وزٹ نہیں کیا, میں نے آپ کی فائدے کے لیے ان کو نکالا اور آپ کے ساتھ شیئر کیا ایک نالج کے طور پہ, تاکہ آپ میں سے جو بھائی بکس کا شوق رکھتے ہیں ان کے لیے آسانی ہو. تو آپ نے ان ویب سائٹس کو وزٹ کرنا ہے جو شوق رکھتے ہیں ان چیزوں کا. تو اس کے بعد پلیز اپنے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو سب سے زیادہ مفید ان میں کون کون سی سائٹ لگی ہیں, ٹھیک ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی آپ کے بعد یہ ویب سائٹ ویڈیو وزٹ کریں گے تو ان کو کمنٹس میں رہنمائی مل جائے گی کہ یہ ویب سائٹ کام کی ہیں, ہم انہیں دیکھ سکیں گے. تو آپ امید ہے کہ آپ ان ویب سائٹس کو دیکھیں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, پسند آئی ہوگی, آپ کو اس سے کافی سارا کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. آپ کو کیسی لگی یہ ویڈیو اس کے بارے میں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو لائک کیجئے, دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے, اور اگر ابھی تک بھی آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اس سے بھی بہت ہی خوبصورت اور دلچسپ معلومات کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. والسلام.